بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر رضي الله تعالى عنه قال أن معاذا كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم العشاء الأخيرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة متفق علیہ۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی اقتداء میں عشاء کی نماز پڑھتے، پھر وہاں سے اپنی قوم کے پاس لوٹتے اور وہی نماز اپنی قوم کو پڑھاتے تھے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ کوئی شخص اگر فرض نماز پڑھ چکا ہے اور دوبارہ اس کو امامت کی ضرورت پڑ جائے تو وہ امامت کرا سکتا ہے۔ ابھی ہم لوگوں نے عصر کی نماز پڑھی ہے، ہم نے بھی پڑھی، آپ نے بھی پڑھی، اب یہاں سے آپ نکل گئے، کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ آپ ان کو عصر کی نماز پڑھا دیں تو آپ پڑھا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی قوم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد بھی پڑھایا کرتے تھے۔ ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر کوئی شخص نفل پڑھ رہا ہے تو اس کے پیچھے فرض پڑھ سکتے ہیں، اس لیے کہ معاذ ابن جبل جو نبی کے ساتھ پڑھتے تھے وہ فرض تھا، بعد میں جو آپ نے پڑھایا وہ آپ کے لیے نفل ہوا، تو متنفل کے پیچھے متفرض کی نماز ہو جاتی ہے۔ نفل پڑھ رہا ہے امام، مقتدی لوگ فرض پڑھ رہے ہیں، جب نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض نماز ہو جاتی ہے تو فرض نماز پڑھنے والے کے پیچھے نفل بھی ہو جاتی ہے۔ آپ نے عصر کی نماز پڑھ لی، آپ کسی مسجد میں نماز جنازہ کے لیے گئے، وہاں پر اب نماز ہو رہی ہے تو آپ وہاں نماز پڑھ لیں، وہ آپ کے لیے نفل ہو جائے گی۔ اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ آلریڈی آپ پڑھ چکے ہیں، لیکن فتنے سے بچنے کے لیے اگر آپ پھر پڑھ لیتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، بعد میں پڑھی جانے والی نماز آپ کی نفل نماز ہوگی۔ تو آپ نفل نماز پڑھ بھی سکتے ہیں، کسی کو فرض نماز پڑھا بھی سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔